تیری شان جل جلال تیرا نام مالک کبریا تیری شان جل جلال واحد تو اپنی ذات میں واحد کل صفات میں مختار کل عادات میں تیری شان جل جلالہ قبضہ میں ہے تیرے جہاں جو کچھ چاہے کر دے عیاں تجھ ہی سے ہے نفع و زیاں تیری شان جل جلالہ زندہ سے تو مردہ کرے اور مردہ سے تو زندہ کرے تیرے ہاتھ میں ہے سب بقا تیری شان جل جلالہ تنگ دستی کے عالم میں جو میں گھبراتا ہوں پر برے خیر پہ جاتے ہوئے